علي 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 مولا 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 علي تمام عالم اسلام میں مجھے آمین یا اللہ تو ہر حال میں کامیابی دینا میرے بچوں کو روزی زیادہ عطا فرمانا آمین ان کی روزیوں میں برکتیں پیدا کر آمین یا اللہ تیرے محبوب فرمایا بی بی قدموں برکت ہے یا اللہ روح روحی فاطمہ کو تو نے بھیجا ہے اب اس کے قدموں میں برکت پیدا کر آمین یا اللہ بابی کے مقام کو بلند فرما دے کامل فرما دے